بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو پشاور پولٹری۔ پشاور پولٹری یوٹیوب چینل میں آپ سب کو ایک بار پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے، اور اس کی طرح آج بھی ایک نئی ویڈیو اپنا ایکسپیرینس آپ سب کے ساتھ شیئر کرتا چلوں۔ اور شاموں کے جو میرے چکس تھے، ماشاءاللہ سے ان کی گروتھ آپ چیک کریں، 2.5 مہینے کے ہو چکے ہیں اور ماشاءاللہ سے بڑا اچھا گروتھ کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں کوکو کلر میں یہ میل ہے، ماشاءاللہ، باقی وہ 2 فیمیل ہے۔ تو ہمارا علاقہ چونکہ یہ ولیج ٹائپ علاقہ ہے، یہ دیکھیں آپ، تو وہ سامنے ہمارا گھر ہے، تو میں ان کو اس طرح کبھی کبھی اس طرح باہر نکالتا ہوں جب دھوپ نکلتی ہے، تو یہ بڑا انجوائے کرتے ہیں، اور ان کو یہاں چھوڑتا ہوں۔ نئے آنے والے دوستوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا، ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کیجئے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اوشامو جرمن بلڈ لائن کے چکس، اس کے ساتھ وہ جو ایک پیس تھا لکوا ہوا تھا، وہ تو وہ ایک مر گیا ہے، تو یہ 3 ماشاءاللہ سے اللہ نظر بد سے بچائے، ہیلدی ہیں، ویکسینیٹڈ، اور ماشاءاللہ سے چھوٹا سا کلپ تھا آپ سب بھائیوں کے ساتھ شیئر کیا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ویڈیو کو لائک ضرور دیجیے گا، خوش رہیں، خوش رکھیں، اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔